बाबर। सल्तनत की बुनियाद रखी थी। दोस्तों, ये बात तो हम में से किसी से भी छुपी हुई नहीं है कि हमारे देश भारत पर अगर सबसे ज्यादा लंबे वक्त तक किसी ने सल्तनत की है तो वो है मुगलिया खानदान यानी सल्तनत मुगल। मुगलों ने न सिर्फ हमारे देश भारत को एक जगह पर इकट्ठा किया, बल्कि साथ साथ ऐसा क्या हो गया कि आज मुगल सल्तनत का जब भी जिक्र किया जाता है तो जहाँ एक तरफ कुछ लोग उनका नाम सुनकर खुश होते हैं, वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो उनका नाम सुनकर गुस्सा करने लगते हैं। और इन तमाम चीजों की वजह एक ही है, वो है हिस्ट्री। क्योंकि मुगलों के बारे में हर एक को अलग अलग तरीके से हिस्ट्री पढ़ाई जाती है। जहां एक तरफ कुछ लोगों को मुगलों का सिर्फ साफ किरदार दिखाया जाता है और काले किरदार को छुपा लिया जाता है, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोगों को मुगलों का सिर्फ काला किरदार दिखाया जाता है और सफेद किरदार को उनसे छुपा लिया जाता है। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको मुगलों की रियल हिस्ट्री बताएंगे और इस वीडियो में उनके पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पॉइंट्स को रखेंगे। क्योंकि आज की इस वीडियो को हम जिस हिस्ट्री की बुक से बना रहे हैं उस बुक का नाम है बाबर नामा। ये वो किताब है जो खुद मुगल सल्तनत के पहले सुल्तान यानी बाबर ने अपने हाथों से लिखी थी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर बाबर कौन था और बाबर हिंदुस्तान में कैसे आया था और आखिर हिंदुस्तान में आने के बाद उसने इतनी छोटी फौज के साथ इतनी मजबूत और बड़ी सल्तनत को कैसे फतह कर लिया था। साथ ही हम जानेंगे कि आखिर बाबर का बाबरी मस्जिद के साथ क्या कनेक्शन था। दोस्तों, बाबर का जन्म 14 फरवरी 1483 में एक ऐसे शहर में हुआ था जो शहर आज उज़्बेकिस्तान देश में पाया जाता है। बाबर का पूरा नाम ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। बाबर के बारे में सबसे खास बात यह है कि बाबर का रिश्ता बाप की तरफ से ऊपर जाकर अमीर तैमूर से मिलता था, जो अपने दौर का पूरी दुनिया का बहुत बड़ा सुल्तान था। वहीं दूसरी तरफ बाबर का उसकी माँ की तरफ से अगर रिश्ता देखा जाए तो ऊपर जाकर मंगोलों के सबसे बड़े सरदार चंगेज खां से मिलता था। यानी आसान लफ्जों में अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि ज़हीरुद्दीन बाबर को अमीर तैमूर और चंगेज खां की बहादुरी विरासत में मिली थी। दोस्तों, आप लोग ये तो जानते ही होंगे कि अमीर तैमूर की बहुत बड़ी सल्तनत थी, लेकिन जब अमीर तैमूर का इंतकाल हुआ तो उसकी सल्तनत को उसके बेटों ने कई हिस्सों में बांट लिया था। उन्हीं बटी हुई सल्तनतों में से एक सल्तनत उज़्बेकिस्तान के इलाके में भी थी। ये सल्तनत अमीर तैमूर की 5 नस्लों के बाद आकर ज़हीरुद्दीन बाबर के बाप के हिस्से में आई थी और फिर बाबर के वालिद के मर जाने के बाद ये सल्तनत बाबर के हिस्से में आई। जिस वक्त बाबर अपने वालिद की सल्तनत की गद्दी पर बैठा उस वक्त इसकी उम्र सिर्फ 13 साल थी, लेकिन फिर अचानक से बाबर के चाचा ने उसके खिलाफ बगावत कर दी। न चाहते हुए भी बाबर को अपने चाचा से लड़ाई करना पड़ी और बाबर के हाथों से वो सल्तनत चली गई। उसके बाद बाबर कई सालों तक जंगलों में फिरता रहा। बाबर ने अपनी 30 साल तक की उम्र जंगलों में भटक भटक कर ही गुजार दी थी। बाबर के लिए कई दिन तो ऐसे मुश्किल से भरे हुए गुजरे थे कि बाबर को जंगलों में 2 वक्त की रोटी भी नसीब नहीं हुआ करती थी, लेकिन बाबर ने कभी हार नहीं मानी। बाबर को जब महसूस हुआ कि वो अपने वालिद की सल्तनत को वापस नहीं ले पाएगा तो उसने अपनी सल्तनत को वापस लेने के बजाय अफगानिस्तान को फतह करने का इरादा बनाया। बाबर ने सबसे पहले अफगानिस्तान के कुछ इलाकों को फतह किया और उन इलाकों को फतह करने के बाद हिंदुस्तान की तरफ रवाना हुआ। दोस्तों, कहा जाता है कि जिस वक्त बाबर हिंदुस्तान को फतह करने के लिए हिंदुस्तान में दाखिल हुआ था उस वक्त बाबर के पास सिर्फ 13,000 की ही फौज थी और उसका मुकाबला था पठान सल्तनत के सरदार यानी इब्राहिम लोदी से। इब्राहिम लोदी के पास तकरीबन 1 लाख की फौज थी। इब्राहिम लोदी को भी यही लग रहा था कि वो बाबर को आसानी के साथ हरा सकता है, क्योंकि इब्राहिम लोदी के पास 1 लाख की फौज के साथ साथ हजारों की तादाद में हाथी भी मौजूद थे। हालांकि बाबर के पास हाथी भी नहीं थे। दोस्तों, हर चीज बाबर के पास इब्राहिम लोदी के मुकाबले में कम थी। सिपाही भी कम थे, हथियार भी कम थे और हाथी भी नहीं थे। लेकिन उसके बावजूद भी बाबर को पूरा कॉन्फिडेंस था कि वो इब्राहिम लोदी को आसानी से हरा देगा, क्योंकि बाबर के पास एक ऐसा हथियार था जो आज से पहले हिंदुस्तान में किसी ने नहीं देखा था और न ही उस जंग से पहले हिंदुस्तान की किसी जंग में वो हथियार इस्तेमाल किया गया था। और वो हथियार था बाबर की खतरनाक तोपें।
آخرکار ایک دن پانی پت کے میدان میں ظہیر الدین بابر اور ابراہیم لودھی کے بیچ گھمسان کی جنگ شروع ہو گئی۔ ابراہیم لودھی نے جب دیکھا کہ میری فوج بابر کے مقابلے میں حد سے زیادہ ہے تو اس نے اپنی پوری فوج کو ایک ساتھ کھلے میدان میں حملہ کرنے کا آرڈر جاری کیا، لیکن شاید یہ ابراہیم لودھی کی سب سے بڑی غلطی تھی، کیونکہ بابر نے جب دیکھا کہ ابراہیم لودھی کی پوری فوج کھل کر ایک ساتھ حملہ کر رہی ہے تو بابر نے بھی اپنی سارے توپ چلانے والوں کو توپ چلانے کا آرڈر دے دیا۔ بابر کے پاس اس جنگ میں تقریباً 10 توپیں تھیں۔ بابر کی جب ساری توپوں نے ایک ساتھ گولے برسانا شروع کیے تو اس کی گرج سے ابراہیم لودھی کے سارے ہاتھی پاگل ہو گئے۔ توپوں کی گرج سن کر ابراہیم لودھی کے ہاتھی نہ صرف الٹے پاؤں بھاگنے لگے بلکہ بھاگتے ہوئے خود ابراہیم لودھی کے ہزاروں سپاہیوں کو کچلتے چلے گئے، جس کی وجہ سے لودھی کی پوری فوج میں بھگدڑ مچ گئی۔ بابر نے جب اپنی دشمن فوج کے ایسے حالات دیکھے تو اپنی چھوٹی سی جو 13,000 کی فوج تھی اسے ایک ساتھ حملہ کرنے کا آرڈر دیا۔ بابر کا یہ حملہ اتنا تیز تھا کہ لودھی چاہ کر بھی اس حملے کو نہیں روک سکا اور اس جنگ میں لودھی خود بھی مارا گیا۔ اس طرح سے ہندوستان میں بابر کو پہلی فتح نصیب ہو گئی تھی اور اس جنگ کو جیتنے کے ساتھ ہی بابر نے ہندوستان میں مغل سلطنت کی بنیاد رکھ دی تھی۔ لودھی کو ہرانے کے بعد ظہیر الدین بابر پوری شان و شوکت کے ساتھ دہلی میں داخل ہوا۔ اس وقت دہلی کے سارے قلعوں پر لودھی کی فیملی کا ہی قبضہ تھا، لیکن بابر نے ابراہیم لودھی کی ماں سے اس شرط کے ساتھ وہ قلعے خالی کروا لیے کہ میں لودھی کی فیملی کے کسی بھی ممبر کو کچھ نہیں کہوں گا اور نہ ہی کسی کو کوئی جانی مالی نقصان پہنچایا جائے گا۔ بابر نامے میں خود بابر نے بھی یہی لکھا ہے کہ وہ ابراہیم لودھی کی ماں کو ہمیشہ ماں کا درجہ دیا کرتا تھا اور انہیں ماں کہہ کر ہی بلایا کرتا تھا۔ لیکن پھر کچھ سالوں کے بعد ابراہیم لودھی کی ماں نے بابر سے اپنے بیٹے ابراہیم لودھی کی ہار کا بدلہ لینے کے لیے بغاوت کر دی، یہاں تک کہ بابر کے کھانے میں زہر بھی ملوا دیا تھا۔ لیکن بابر کو جب اس بات کی خبر ہوئی تو بابر نے انہیں قید کروا دیا اور اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ کچھ دنوں کے بعد قید خانے میں ہی ابراہیم لودھی کی ماں کا انتقال ہو گیا تھا۔ دوستو، دلی کی سلطنت پر بیٹھنے کے بعد بابر کے سامنے جو سب سے پہلی مصیبت تھی وہ تھی میواڑ کا راجہ رانا سانگا، کیونکہ رانا سانگا بابر کی سلطنت کو قبول کرنے کے لیے ہرگز تیار نہیں تھا۔ حالانکہ آپ کو جان کر حیرانی ہوگی کہ بابر کو ہندوستان میں رانا سانگا نے ہی بلایا تھا۔ رانا سانگا نے بابر کو یہ خط لکھا تھا کہ تم بھارت آؤ اور بھارت کو ظالم کے ہاتھوں سے چھڑا لو، کیونکہ رانا سانگا یہ سوچ رہا تھا کہ شاید بابر بھی اپنے جد امجد یعنی امیر تیمور کی طرح ہندوستان کو صرف فتح کر کے اور اسے لوٹ کر کے واپس چلا جائے گا، اور جب لودھی سلطنت لٹ جائے گی تو ہم سب راجپوت مل کر ایک ساتھ ایک بڑی سلطنت قائم کر لیں گے۔ لیکن اسے اس بات کا ذرہ برابر بھی شک نہیں تھا کہ بابر ابراہیم لودھی کو ہرا کر ہندوستان میں ہی رہ کر سلطنت کرنے لگے گا۔ لہٰذا جب بابر نے دہلی پر سلطنت کرنا شروع کی تو رانا سانگا نے بابر کی سلطنت سے انکار کر دیا۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ رانا سانگا نے نہ صرف بابر کو بھارت میں بلایا تھا بلکہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ وہ ابراہیم لودھی کے خلاف بابر کا جنگ میں ساتھ بھی دے گا۔ لیکن جب بابر ہندوستان میں ابراہیم لودھی کے خلاف جنگ کر رہا تھا تو رانا سانگا اپنے علاقے میں ہی بیٹھ کر یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا اور بابر کی مدد نہیں کر رہا تھا۔ اس وجہ سے بھی بابر رانا سانگا سے زیادہ ناراض تھا۔ آخرکار دہلی کا سلطان بننے کے 1 سال بعد ہی یعنی 1527 کو رانا سانگا اور بابر کے بیچ ایک زبردست جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں بھی بابر نے اپنی زبردست ہوشیاری اور توپوں کے ذریعے سے رانا سانگا کی فوج کو چند لمحوں میں ہی ہرا دیا تھا۔ رانا سانگا کو جب یہ محسوس ہوا کہ وہ اب اس جنگ میں نہیں بچ پائے گا تو وہ بیچ میں ہی جنگ چھوڑ کر پیٹ دکھا کر بھاگنے لگا، لیکن بابر نے رانا سانگا کا پیچھا نہیں کیا۔ کہا جاتا ہے کہ بابر سے ہارنے کے ٹھیک 1 سال کے بعد ہی رانا سانگا کی موت ہو گئی تھی اور پھر 1-2 سال کے بعد ہی یعنی 1530 میں خود بابر کی بھی موت ہو گئی تھی۔ دوستو، اگر بات کی جائے بابر کی قبر کے بارے میں تو کیونکہ بابر نے یہ نصیحت کی تھی کہ اس کو مرنے کے بعد اس کے پرانے وطن یعنی کابل میں ہی دفنایا جائے، تو اس لیے بابر کو اس کے بیٹے ہمایوں نے کابل میں ہی دفنایا تھا۔ آج بھی بابر کی قبر کابل شہر میں موجود ہے۔ دوستو، بابر کی موت کے بارے میں ایک یہ کہانی بھی مشہور ہے کہ بابر کا بیٹا یعنی ہمایوں، جس سے بابر بہت پیار کرا کرتا تھا، ایک بار بیمار ہو گیا تھا
हुमायूं को बीमार देखकर बाबर बहुत ज्यादा परेशान रहा करता था। बाबर हमेशा रो रो कर यही दुआ करता था कि ऐ अल्लाह, तू मेरे बेटे हुमायूं को ठीक कर दे, चाहे तो हुमायूं के बदले में मेरी जिंदगी ले ले, यानी मेरी उम्र भी मेरे बेटे हुमायूं को लग जाए। और कहा जाता है कि अचानक से एक दिन हुमायूं ठीक हो गया। जिस दिन हुमायूं ठीक हुआ उसी दिन से बाबर बीमार रहने लगा और आखिरकार कुल 47 साल की उम्र में बाबर का इंतकाल हो गया था। दोस्तों, आज के दौर में अगर बाबर बादशाह से जुड़ी कोई चीज सबसे ज्यादा मशहूर है तो वो बाबरी मस्जिद है, क्योंकि बाबरी मस्जिद बाबर के ही एक अजीम सेनापति यानी मीर बाकी ने बनवाई थी। बहुत से लोग इस गलत फहमी में भी रहते हैं कि बाबरी मस्जिद को मुगलों के पहले बादशाह यानी बाबर ने बनवाया था। हालांकि ये उनकी गलत फहमी है, क्योंकि ये मस्जिद बाबर ने नहीं बनवाई थी, बल्कि बाबर का तो अयोध्या में कभी आने का भी कोई सबूत नहीं मौजूद है। दोस्तों, अगर बात की जाए इस मुद्दे पर कि बाबर एक जालिम किस्म का इंसान था या फिर एक रहमदिल, तो इस टॉपिक पर आज भी आपको बहुत सारे अलग अलग राय रखने वाले लोग आपको मिल जाएंगे। जहां एक तरफ कुछ लोग उसकी तारीफ करेंगे, उसे रहमदिल बताएंगे, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग उसे एक जालिम किस्म का इंसान बताएंगे। यानी ये एक ऐसा टॉपिक है जो आज तक नहीं सुलझ सका है, क्योंकि दोस्तों हिस्ट्री में जहां एक तरफ बाबर की कुछ रहमदिली का जिक्र आया है तो वहीं कुछ जुल्म का भी जिक्र आया है। बाबरनामे में खुद बाबर ने लिखा है कि जब उसने भारत देश को फतह किया था तो उसके कुछ सिपाहियों ने गरीबों के साथ लूट मार की थी, उनके जानवरों को छीन लिया था, उनका पैसा और माल वगैरह भी छीन लिया था। इस बात की खबर जब बाबर को लगी थी तो बाबर ने न सिर्फ उन फौजियों को सजा दी, बल्कि उनमें से कुछ तो ऐसे थे जिन्हें मौत की सजा भी सुनाई गई थी। इसके अलावा जब बाबर ने भारत को फतह किया था तो इब्राहिम लोदी के घर की जितनी भी औरतें थीं और बच्चे थे उनके साथ भी बहुत अच्छा सलूक किया था, जो इस बात को साबित करता है कि वो एक रहमदिल इंसान था। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हिस्ट्री में कुछ इसके उलट चीजें भी मिलती हैं। कुछ इतिहासकार ज़हीरुद्दीन बाबर के ऊपर हमेशा से ही सिखों के एक बड़े गुरु को कत्ल करने का इल्जाम लगाते आए हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आज की ये वीडियो आपके लिए जरूर यूजफुल साबित हुई होगी। अगर आपको इस वीडियो से कोई शिकायत है या हमारे लिए कोई और एडवाइस है तो आप कमेंट्स बॉक्स में अपनी कमेंट जरूर दें। साथ ही साथ आप कमेंट्स बॉक्स में ये भी बताएं कि आप बाबर को किस तरह से देखते हैं, यानी वो एक जालिम किस्म का इंसान था या फिर एक रहमदिल इंसान था। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है मुगलों के पहले सुल्तान यानी बाबर के बारे में। मुगल सल्तनत सीरीज की नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मुगलों के दूसरे सुल्तान यानी हुमायूं के बारे में। मुगल सल्तनत सीरीज की पहली वीडियो में हम आपको बाबर के बारे में बता चुके हैं कि आखिर बाबर किस तरह से हिंदुस्तान में आया था और वो किस तरह से इतनी मजबूत और बड़ी सल्तनत को हराकर मुगल सल्तनत की बुनियाद रखने में कामयाब हो गया था। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आखिर मुगल सल्तनत का दूसरा सुल्तान यानी हुमायूं कौन था, उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी कैसे गुजारी और उनके दौर में मुगल सल्तनत का कैसा हाल रहा। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि इतनी बड़ी सल्तनत का सुल्तान होने के बावजूद भी आखिर अचानक ऐसा क्या हो गया था कि हुमायूं को 2 वक्त की रोटी भी नहीं मिल पा रही थी। उसने अपनी आधी उम्र जंगलों में ही भटक भटक कर गुजार दी थी। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि आखिर बहुत से लोग जो ये दावा करते हैं कि मुगल सल्तनत के सारे राजा हिंदुस्तान में सिर्फ और सिर्फ गैर मुस्लिमों को मुसलमान बनाने आए थे, तो उनके दावे में क्या सच्चाई है। क्या सच में सारे मुगल सुल्तान हिंदुस्तान में मुसलमानों की आबादी बढ़ाने आए थे, पूरे हिंदुस्तान को मुसलमान बनाने आए थे? तो इस तरह की तमाम चीजें आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। दोस्तों, हुमायूं की पैदाइश 1508 में काबुल शहर में हुई थी, जो आज अफगानिस्तान देश में मौजूद है। हुमायूं के वालिद यानी फादर का नाम ज़हीरुद्दीन बाबर था, जो हिंदुस्तान में मुगल सल्तनत के फाउंडर माने जाते हैं। हुमायूं के 3 भाई थे। कहा जाता है कि जब हुमायूं की उम्र सिर्फ 15 साल थी, तभी से ही वो अपने वालिद यानी बाबर को सल्तनत के मामले में मशवरे देने लगा था, और ज़हीरुद्दीन बाबर भी हुमायूं की इतनी कम उम्र होने के बावजूद भी उसके मशवरे को बहुत अहमियत दिया करता था। हिस्ट्री की बहुत सारी बुक से ये बात मालूम चलती है कि जब ज़हीरुद्दीन बाबर ने भारत पर हमला किया था और भारत को फतह किया था, तो उस जंग में भी हुमायूं का बहुत अहम किरदार था। हर मौके पर हुमायूं ने अपने फादर यानी ज़हीरुद्दीन बाबर की बहुत मदद की थी। भारत की जीत में बाबर की सबसे अहम और सबसे बड़ी जंग, जिसे हम पानीपत की जंग के नाम से जानते हैं, उसकी जीत में भी बाबर की तरफ से हुमायूं ने बड़ा अहम किरदार अदा किया था।
کہا جاتا ہے کہ جب بابر نے 1526 کی لڑائی میں ابراہیم لودھی کو ہرا دیا تھا اور اس کے بعد وہ دہلی کی سلطنت پر قبضہ کرنے کے لیے دہلی کی طرف روانہ ہوا تو آگرہ میں اس کی ملاقات اس کے بیٹے ہمایوں سے ہوئی۔ ہمایوں نے اپنے والد بابر کو قیمتی خزانوں کے ساتھ ساتھ کوہ نور ہیرا بھی پیش کیا، لیکن بابر نے ہمایوں کی بہادری اور ہوشیاری سے خوش ہو کر کوہ نور ہیرے کے ساتھ ساتھ وہ سارا مال تحفے کے طور پر ہمایوں کو ہی واپس کر دیا تھا۔ 1528 میں ظہیر الدین بابر نے حصار اور فیروزہ جیسے اپنی سلطنت کے قیمتی علاقوں کو اپنے بیٹے ہمایوں کے سپرد کر دیا تھا، جو اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ بابر بھی مرنے کے بعد اپنے سارے بیٹوں میں سے ہمایوں کو ہی اپنا اگلا سلطان بنانا چاہتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ بابر نے اپنے بیٹے ہمایوں کو مرنے سے پہلے یہ نصیحت کی تھی کہ اے ہمایوں، اگر میرے مرنے کے بعد میری سلطنت تمہارے پاس آ جائے تو تم اپنے بھائیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یعنی ان کے ساتھ ظلم و ستم نہ کرنا۔ ہمایوں نے بھی اپنے باپ یعنی ظہیر الدین بابر سے یہ وعدہ کر لیا تھا کہ جب اس کے پاس یہ سلطنت آئے گی تو وہ اپنے بھائیوں کا بہت اچھی طرح سے خیال رکھے گا۔ آخرکار 1530 میں بابر کی وفات ہو گئی۔ جس وقت بابر کی وفات ہوئی اس وقت ہمایوں کی عمر صرف 22 سال تھی، یعنی 22 سال کی عمر میں ہی ہمایوں مغل سلطنت کا دوسرا سلطان بنا دیا گیا تھا۔ بابر کے بعد جیسے ہی ہمایوں مغل سلطنت کا اگلا سلطان بنا، ویسے ہی باغیوں نے اپنے سر اٹھانا شروع کر دیے۔ کسی علاقے میں بابر کے دور کے اعلیٰ افسر بغاوت کر رہے تھے تو کسی علاقے میں تو خود ہمایوں کے بھائی ہی اس کے خلاف بغاوت کر رہے تھے۔ جن بھائیوں کے ساتھ ہمایوں نے اچھا سلوک کرنے کا اپنے والد سے وعدہ لیا تھا، اب وہ بھائی ہی ہمایوں کے خلاف بغاوت کر بیٹھے تھے۔ لیکن کہا جاتا ہے کہ ہمایوں ایک مست اور سست قسم کا انسان تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ایسی کنڈیشن میں جہاں ہمایوں کو چاہیے تھا کہ وہ سترک رہتا اور اپنی ہوشیاری اور بہادری کے ذریعے سے ساری بغاوتوں کو کچلنا شروع کرتا، لیکن وہیں دوسری طرف ہمایوں نے سستی دکھائی اور اس نے کوئی بھی ایسا کڑا قدم نہیں اٹھایا کہ جس سے وہ اپنی بغاوتوں کو دبا سکے۔ اس سستی کا نتیجہ یہ ہوا کہ دھیرے دھیرے ہمایوں کے ہاتھوں سے سلطنت چلی گئی اور ایک وقت وہ آیا کہ جب دہلی سلطنت پر بھی شیر خان نام کے ایک صوبیدار کا قبضہ ہو گیا، جسے آج ہم سب شیر شاہ سوری کے نام سے جانتے ہیں۔ دوستو، جب ہمایوں کے ہاتھوں سے مغل سلطنت چلی گئی تو ہمایوں اپنی جان بچانے کے لیے بھاگ کر کابل چلا گیا، جو اس وقت افغانستان دیش میں موجود ہے۔ 1540 سے لے کر 1555 تک، یعنی تقریباً 15 سال تک اس نے اپنی پوری زندگی جنگلوں میں ہی بھٹک بھٹک کر گزار دی تھی۔ یہ ہمایوں کے لیے بڑا ہی مشکل دور تھا اور اسی مشکل وقت میں ہی ہمایوں کے سب سے طاقتور اور ہوشیار بیٹے یعنی اکبر کی بھی پیدائش ہوئی تھی۔ لیکن ایسے سنجیدہ حالات میں بھی ہمایوں نے کبھی ہار نہیں مانی۔ وہ پوری کوشش کرتا رہا کہ آخر کس طرح سے اپنے والد یعنی بابر کی سلطنت کو دوبارہ سے حاصل کیا جائے۔ آخرکار 15 سال کی تیاری کے بعد وہ ایک بڑی فوج لے کر اپنی سلطنت کو حاصل کرنے کے لیے دوبارہ دہلی سلطنت کی طرف روانہ ہوا۔ دوسری طرف سے سوری سلطنت کا سلطان یعنی سکندر شاہ بھی 80,000 کی فوج لے کر ہمایوں کے مقابلے کے لیے نکل پڑا۔ 18 جون 1555 یہ وہ دن تھا کہ جس دن بھارت دیش میں مغل سلطنت کی قسمت کا فیصلہ ہو چکا تھا، یعنی اس دن ہمایوں کی فوج نے تعداد میں کم ہونے کے باوجود بھی سوری سلطنت کی 80,000 فوج کو بڑی خطرناک شکست دی تھی، اور اس کے بعد مغل سلطنت بھارت دیش پر اس طرح سے قابض ہو گئی تھی کہ اگلے 300 سالوں تک مغل سلطنت کو ذرہ برابر بھی کوئی بھی نہیں ہلا سکا تھا۔ لیکن شاید قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ جس سلطنت کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے ہمایوں نے اپنی 15 سال کی زندگی جنگلوں میں بھٹک بھٹک کر گزار دی تھی، جب وہ سلطنت 1555 میں ہمایوں کو واپس ملی تو ٹھیک اس کے ایک سال بعد یعنی 1556 میں ہی ہمایوں کا انتقال ہو گیا تھا۔ لیکن ہاں، ہمایوں نے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے اس سلطنت کو پھر سے ہرا بھرا کر دیا تھا۔ دوستو، بہت سارے لوگ آج بھی یہ سوچتے ہیں کہ مغل سلطانوں نے ہندوستان پر جو حکومت کی تھی وہ شاید غیر مسلم یعنی ہندو، سکھ، جین، عیسائی جیسے دھرموں کے لوگوں کو مسلمان بنانے کے لیے کی تھی، یعنی دھرم پریورتن کرنے کے لیے کی تھی۔ لیکن اس میں کوئی سچائی نہیں ہے، کیونکہ آج کی یہ ویڈیو دیکھ کر بھی آپ کو یہ اچھی طرح سے معلوم ہو چکا ہوگا کہ یہ سارے کے سارے دعوے جھوٹ ہیں۔ کیونکہ اگر مغل سلطان ہندوستان میں ہندوؤں کو مسلمان بنانے کے لیے آئے ہوتے تو وہ کبھی بھی مسلم راجاؤں پر حملہ نہیں کرتے۔ حالانکہ حیران کرنے والی بات یہ ہے
کہ مغل سلطنت کا پہلا سلطان یعنی بابر جب ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے آیا تھا تو اس کا سب سے پہلا مقابلہ ایک مسلم بادشاہ سے ہوا تھا جس کا نام ابراہیم لودھی تھا۔ یعنی مغلوں کے آنے سے پہلے بھی بھارت پر مسلمانوں کا ہی راج تھا۔ ساتھ ہی ساتھ دھرم پریورتن والی بات جھوٹ ہے، اس کا ایک ثبوت یہ بھی ہے کہ مغل سلطنت کے دوسرے سلطان یعنی ہمایوں سے جس انسان نے سلطنت چھینی تھی وہ بھی ایک مسلمان تھا جس کا نام شیر شاہ سوری تھا، اور پھر اس کے ٹھیک 15 سال بعد پھر سے ہمایوں نے ایک مسلمان سے ہی اپنی سلطنت کو دوبارہ سے چھین لیا تھا۔ یعنی اس پوری ہسٹری سے یہ معلوم چلتا ہے کہ یہ تمام کی تمام لڑائی سیاست اور سلطنت کی تھی۔ اگر یہ لڑائی دھرم کی ہوتی تو مغل سلطان کبھی بھی مسلمانوں کی ہی فوج پر حملہ نہیں کرتے۔ یہ ساری ہسٹری یہ ثابت کرتی ہے کہ جو لوگ بھی یہ سوچتے ہیں کہ مغلوں نے ہندوستان پر راج ہندوؤں کو مسلمان بنانے کے لیے کیا تھا وہ ایک جھوٹ ہے۔
Boy, on a real hesitation creeping in, but you look so good and I know what you're offering. Phone's lighting up, but I'm just gonna let it ring. Yeah, my phone's lighting up, but I'm just gonna let it ring.